رات چار مصرع سماعت فرمائے کیونکہ مرحومہ کی ساتھ ساتھ مجھے سے کہ ارباب محبت گنا زحمت ہوگی, ارباب محبت گنا زحمت ہوگی اور سایہ کی اللہ کی رحمت ہوگی. تیسرا چوتھا مصرع دیکھیے کہ ارباب محبت کو نہ زحمت ہوگی اس سایہ کیے اللہ کی رحمت ہوگی. تو برپا تو ذرا ہونے دو دن محشر کا, زہرا جدھر ہوں گی ادھر جنت ہوگی. برپا تو ذرا ہونے دو دن محشر کا, زہرا جدھر ہوں گی ادھر جنت ہوگی. چار مصروں سر پائیں کہ کرنا تھا جو وہی کیا, آخر حسین نے کرنا تھا جو وہی کیا, آخر حسین نے بدلا دغا کا لے لیا, آخر حسین نے تو بیعت کے طالبوں نے حسن کو دیا تھا زہر, بیعت زہر دے دیا آخر حسین نے, بیعت کو بیعت کے طالبوں نے حسن کو دیا تھا زہر, بیعت کو زہر آخر حسین. حضرات تین چار شعر نعت کے سن لیجیے, زیادہ تو نہیں یاد ہیں. بہرحال اس لیے کہ ہم پہ الزام ہے کہ صرف حسین حسین کرتے ہیں رسول اللہ کا ان کیا, جبکہ بہرحال اس میں ایک شعر اور دیکھیے گا. نہ رسول اللہ پڑھے گا حضور, شعر میں تصور ہے کہ کیا خوب سما ہوگا کیا خوب گھڑی ہوگی, کیا خوب سما ہوگا ہوگی, کہ جب پہلی نظر ان کے روزے پہ پڑی ہوگی, جب پہلی نظر ان کے روزے پہ ہوگی, او کیا حال سنائیں گے ہم اپنا وہاں جا کر, سرکار قطر ہوگا اشکوں کی جھڑی ہو. خاص طور سے یہ شعر, اور میں شیعہ کا عقیدہ پڑھ رہا ہوں کہ وہ شیشہ, یہ کہتے نا یہ کربلا کربلا مدینہ نے, سنیے کہ وہ شیشہ دل غم سے میلانا کبھی ہوگا,
کبھی ہوگا ارے تصویر مدینے کی جس دل میں جڑی ہوگی تصویر مدینے کی جس دل میں